حدیث لائے ہیں امام بخاری اس پہلی حدیث یعنی ترجمت الباب بنایا کئی فقان کی ابتدا کیسے ہوئی اور ترجمت الباب میں جو آیت کریمہ لائے وہ بھی وحی کی اس کے مختلف پہلو بیان ہو چکے اب اس کے بعد جو اگلی پہلی حدیث لائے ہے وہ وحی کے موضوع پر نہیں یہ جی عجیب اس حدیث اور ترجمت الباب کے لطائف میں سے ہے عنوان کتاب کا ابتدائے وحی ہے کہ وحی کیسے شروع ہوئی ترجمت الباپ میں آیت کریمہ وحی کی ہے جس کا ذکر آپ سن چکے اور وحی دو ہیں سورہ النجم کی آیت باللہ وما ان الہوا انہو الا وحیو یہ جو الفاظ اللہ پاک نے فرمایا کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی مرضی سے کچھ نہیں بولتے وما ینتکو ان الوا بلکہ جو لطف بھی کرتے ہیں اپنی زبان مبارک سے جو کلمہ ادا کر نس سے ایک اور دریم دہ اس وجہ سے امام بخاری نے حدیث کو وحی کی آیت کے تحت درج کیا کہ وہ حدیث نبوی کو کامل اعتقاد رکھتے ہیں اور سمجھانا چاہتے ہیں کہ بھائی یہ الجی ہے فرمایا ان ہوا اللہ واہ یوں یوہا وما یونتے کو کہ وہ یعنی اس کے برعکس ضمیر جو ہے وہ نت کے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف راجے ہے ان ہوا تو اس کا معنی یہ ہے کہ حضور جو بھی کلام کرتے ہیں آپ کی زبان مبارک سے جو نط جو کلمہ اور لفظ بھی صادر ہوتا ہے ہو وہ یوہا وہ وقت ہوتی ہے وہی اللہ کی پھر فرمایا یوہا جو آپ پر کی جاتی یہ جو جملہ ہے کہ وہ وحی من اللہ ہوتی ہے یہ صفت موقعہ ہے وحی وحی کے لیے اور یوہا کہنے سے اس کے مجاز ہونے کا جو معنی ہے مجازی تھا اس اعتمال کو رفع کر دیا ہے خالی وحی نہیں پھر یوہا کا وحی یوہا ایک تو یہ کلمہ صفت موقعہ ہے اور پھر یہ کہ یہ بھی ہو سکتا تھا کہ لفظ وہی مجازی معنی میں استعمال ہوا ہے چونکہ وہی کا لفظ قرآن مجید میں وحی ہے اس کے کئی معنی ہیں کتاب کے لیے بھی وہی کا لفظ ہوتا ہے وہی کا معنی کتاب بھی ہے وہی کا معنی کتابت کرنا لکھنا بھی ہے وہی کا معنی تیزی سے اشارہ کرنا بھی ہے وہی کا معنی خفی کلام کرنا بھی ہے خفی آہستگی سے کلام کرنا بھی ہے وہی کا معنی دل میں کسی چیز کا القاع کرنا بھی ہے جس کی آواز نہ ہو کوئی سن نہ سکے دل میں الکا ہو یہ سارے معنی میں وہی کے معنی ہیں. اب وہی کے کئی معنی ہو سکتے تھے اور خود قرآن مجید میں بھی وہی کئی معنی میں استعمال ہوا ہے لفظ یہ بات توجہ طلب ہے کئی معنی میں سورہ المائدہ میں فرمایا توین <جِين> عیسیٰ علیہ السلام کے جو حواری جین جب ہم نے ان کی طرف وحی کی یہاں اس سے مراد امر ہے حکم وہ کیا وہی بمانہ امر استعمال ہوا پھر سورہ قصص میں فرمایا وہ إِلَىٰ أُمِّ مُوسَى ہم نے موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کو وہی فرمائی جہاں وہی سے مراد الہام ہے ان کے دل میں یہ بات کی دیکھو دوسرا معنی آگیا پھر النحل میں شہد کی مکھیوں کا ذکر ہے وہاں فرمایا وہ رَبُّكَ إِلَى کا شہد کی مکھی کو وحی کیا ہم نے اس سے مراد اس کو تسخیر کیا ایک ڈیوائن پروگرامنگ دی اس کے اندر یہ بات اس کی تشکیل میں اس کی ساخت میں رکھ دی کہ وہ ایسا کرے تو مسخر کر دیا یہ بھی وحی کا معنی ہے پھر سورہ مریم میں فرمایا فَأَوْحَا إِلَيْهِمْ أَنْ سَبِّحُوا سب بُكْرَةً وَعَشِيَا سیدنا زکریہ علیہ السلام کے لیے تو اس کا معنی اشارہ کرنا انہوں نے انہیں بجائے زبان کے کہنے کے اشارہ کیا کہ صبح و شام اللہ کی تسبیح کیا تو گویا لفظ وہی کے کئی معنی تھے جیسا کہ میں پہلے کہہ رہا تھا نماز ہر لفظ کے زکات کے اب زکاة کو کر دیں وہاں تو زکاة زکات ادا کرو حدیث اور سنت کو درمیان سے نکال دو تو یہ ہر اڑائی پرسنٹ زکاة دینا ہے اور سال کا نصاب ہے یہ سب شرح یہ کہاں قرآن سے ثابت ہوں گی تو زکات پر عمل ہی نہیں ہو سکتا اڑائی پرسنٹ کہاں ہے قرآن مجید یہ سب آقا علیہ السلام نے متعین کیا تو ایک معنی ہوتا ہے معنی لغوی اگر حدیث نکل جائے تو قرآن مجید کے احکام اور تمام تعلیمات میں جو الفاظ ہیں ان کا معنی لغوی رہ جائے گا صرف آپ کے پاس معنی لغوی آپ جو چاہیں اس کا بیان کرتے رہے یہ کئی معنی تھے خود وائی کے درجنوں معنی ہوتے ہیں لغوی حدیث و سنت اگر دنیان سے نکل گئی تو آپ کے پاس صرف قرآن رہ گیا الفاظ قرآنی اور معنی متعین کرنے کے لیے صرف عربی لغت رہے گی اور لغت آپ کو درجنوں معنی دے گی آپ کس معنی کو چوز کریں گے کس کو نہیں یہ تعین کون کرے گا یہ فیصلہ کون کرے گا ہر شخص اپنی عقل اور اپنے ہوائے نفسانی کے مطابق معنی نکالتا رہے گا تو دین پورا تماشا بن جائے گا احکام الہیہ منتشر ہو جائیں گے دین کی کوئی عملی شکل نہیں رہے گی دنیا میں عملی شکل متعین کرتی ہے حدیث و سنت جیسا کہ ابھی میں نے وحی کے لیے بتا دی تو انبیاء کو نبوت ملتی ہے رسالت نصیب ہوتی ہے ان پر جو وحی ہوتی ہے وہ کس معنی میں ہے وہ وحی اور رسالت ہے وہ الگ ہے وحی نبوت اور وحی رسالت ہے اور یہ جو اس آیت کریمہ میں لفظ آیا جو میں پڑھ رہا ہوں ان امام بخاری نے یہ جو آیت لی ینہ کیوں یہ آیت چوز کی منتخب کی اس معنی کی تاہین کے لیے امام بخاری نے یہ آیت چوز کی آپ دیکھیے اس میں دو مرتبہ کا لفظ آیا ہے اور کما کے ساتھ آیا اِنَّا اَوْحَيْنَا علیق ہم نے آپ کی طرف وحی فرمائی اب سمجھانا چاہتے ہیں کہ جو وحی کی وہ وحی کرنا آپ کی طرف نہ تو محض الہام کی وحی تھی نہ محض عمر کی وحی تھی نہ تسخیر کی وہی تھی نہ اشارہ کی بئی تھی جو ہم دیگر مخلوقات کی طرف بھی کرتے ہیں نہیں فرمایا کما اوہینہ الا نوہ نبی وہ وہی کی جو صرف انبیاء پر کرتے ہیں اور رسولوں پر کرتے ہیں وہی رسالت کی وہی نبوت کی تعین کر دیا مانا ہے وہی کا امام بخاری نے اس لیے ان تمام آیات میں سے اس آیت کریمہ کو منتخب کیا ان نہ اوہینہ کما او حینا وہ وہی نہیں کی جو حضرت کی والدہ کو کی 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 تھی اس طرح نہیں جو شہد کی مکھیوں کو کرتے اس طرح کی کی نہیں جو عیسیٰ علیہ السلام کے ہواریوں کو کی تھی اس طرح کی وہی نہیں کی جو, جو, جو زکری علیہ السلام نے اپنے لوگوں کو کی اشارے کے ذریعے سارے معنی جتنے تھے ان کے احتمال کو ختم کر دیا بلکہ کون سی وحی کی وہ وہی کی جو ہم صرف انبیاء پہ کرتے ہیں رسولوں پر کرتے ہیں وَيَّ نَبُوَّتْ وَيَّ رِتَالَتْ اِنَّا اَوْحَيْنَا عِلَيْكَ کَمَا اَوْحَيْنَا عِلَىٰ نُوحٍ وَالنَّبِيِّينَ مِنْ بَعْدِ کَمَا کہہ کے تاجین کر دی اب یہ جو میں عرض کر رہا تھا یہ تاجین سے یہ قرآن مجید کی سورہ النجم میں بھی اس طرح تاجین ہوئی کہ اِنْهُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَا تو مجاز کا جو معنی ہو سکتا تھا معانی مجازی یا معانی لغوی لغوی معانی یا مجازی معانی جو ہو سکتے تھے وہ ساروں احتمالات کو ختم کر دیا اور ختم کر کے فرمایا کہ نہیں وہ بئی کی جو یوہا انبیاء رسولوں پر کی جاتی ہے اس لیے امام فخر الدین رازی نے یہاں لیا جب یہ آیت آگئی کہ وما ینتکو ان وا کہ وہ, الحوا وہ اپنی خواہش نفس سے نہیں بولتے تو پھر سوال کرتے ہیں فب ماضا پھر کس چیز سے بولتے ہیں ان دلیل ابل اجتحاد کیا حضور علیہ السلام دلیل سے بولتے ہیں یا اجتحاد اپنے اجتحاد سے بولتے ہیں فَقَالَ لَا فرمایا نہیں ان نماینت کو ان اللہ بلوح وہ جب بھی بولتے ہیں وہ اللہ کی وحی سے بولتے ہیں متعین کرتے عتم یعنی جو کلمہ علیہ السلام کی زبان مبارک سے نکلتا وہ وہی ہوتی ہے اور کچھ سوچنے کی گنجائش ہی نہیں اور وہ ماں کو انل ہوا ینتے کو سیغہ مزارے لے کر استعمال کیا جو استمرار کے لیے فائدہ دیتا ہے وہ یہ لے کر پھر انہوں یوحا اس کا معنی یہ کر دیا کہ پوری زندگی میں زمانہ نبوت و رسالت میں جو لفظ بھی جب کبھی دن ہو رات ہو ہنسی ہو خوشی ہو غزب ہو ناراضگی ہو سفر ہو حضر ہو کے ساتھ وما یونت جب بھی نتک کرتے زبان مبارک کھولتے ہیں کوئی کلمہ کوئی جملہ منہ سے بولتے ہیں ان صرف اللہ کی وہی ہوتی یعنی نبی جو منہ سے بولتا ہے وہی اللہ خب وہ قرآن کی شکل میں بولے وہ اپنی حدیث کی صورت میں بولے نقطہ امام نیشا پوری نے اپنی تفسیر میں بیان کی غازی بیضاوی نے اسی نکتے پر کہا جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ نبی اجتہاد نہیں کرتا اللہ کے نبی اشتہاد نہیں کرتے تو ان کا جواب یہ ہے کہ جب وہ اشتہاد کرتے ہیں تو ان کا اشتہاد بھی وہی ہوتا ہے وہ بھی وہی سے کرتا ہے یہ معنی ہے اجتہاد نہ کرنے کا اپنے نفس سے اشتہاد نہیں کرتے اور جو ائمہ سمجھتے ہیں جیسے امام احمد بن حنبل امام قاضی ابو یوسف کے نبی اشتہاد کرتے ہیں علامہ زمکشری نے بیان کیا تو ان کے ہاں معنی یہ ہے کہ اشتہاد کرتے ہیں مگر یہ نہ سمجھو جیسے اشتہاد فو کہا کرتے ہیں کی بنا پر نہیں ان کا اشتہار بھی وہی الہی ہوتا ہے تو نبی کی ہر چیز ہر کلمہ وہی الہی کے ساتھ ہوتی ہے سنت نبوی اور حدیث نبوی وحی وہی ہے اس لیے آئیمہ نے بیان کیا حدیث میں کہ منزل ہوتی تھی اور آقا علیہ السلام نے اس کی تصریح بھی فرمائی جو ابو داود میں حدیث ہے اور مسلم میں نمبل میں فرمائے میں اللہ انی اوتی ترقر خبردار مجھے قرآن دیا گیا ہے وہ مسلح مہو اور قرآن کے ساتھ قرآن کی مثل ایک اور چیز دی گئی ہے وہ سنت تو حضور اسلام نے خود اپنی حدیث پاک میں اپنی حدیث و سنت کو قرآن کا مثل قرار دیا ہے اور مثل سے مراد حجیت میں نسلیت حجیت میں رتبہ اور مرتبہ قرآن کا پہلا ہے حدیث کا اس کے بعد یا دوسرا ہے رتبے میں درجہ بندی ہے قرآن اول حدیث اس کے بعد مگر مطلقاً حجیجت میں جس سے احکام ثابت ہو اس میں تصاویر برابری ہے اس لیے علیہ السلام نے فرمایا اگر آپ کو کوئی توہمت دے کہ تم نے حدیث کو قرآن کی مثل بنا دیا ہم نے نہیں بنایا آقا علیہ السلام نے خود فرمایا وَإِنِّي ان الْقُرْآنَ وَمِثْلَهُ قرآن مجھے قرآن دیا گیا اور قرآن کے ساتھ ایک ایسی چیز دی گئی یعنی حدیث و سنت جو قرآن کی مثل ہے یا یعنی داود کتاب السنہ باب الوزوم السنہ ہے حدیث نمبر چار ہزار چھے سو چار پھر یہ مسن حمبل میں بھی ہے مقدام بن معدی قرب الکندی یہ روایت کرتے ہیں جو میں نے حدیث آپ کو بیان کر دی پھر امام احمد بن حنبل ابو دعود اور تر ابن ماجہ دارمی یہ بھی حدیثیں صحیح روایت کرتے ہیں آقا علیہ السلام نے فرمایا میں آخری حصہ متعلقہ بیان کروں اللہ وما حرما رسول اللہ, اللہ وسلم مصر و ماحر اللہ آکسلام خبردار جان لو جو کچھ اللہ نے حرام کیا ہے اسی کی مثل اللہ کے رسول نے حرام کیا ہے اللہ کے رسول نے جس جس شے کو حرام کیا یہ بالکل مثل ہے اس کے جو قرآن نے حرام کیا رسول کی تحلیل اللہ کی تحلیل ہے حضور الاسلام نے خود اس کو مثل کرا دی اب کیوں جو میں نے وحی کی جو بات امام بخاری کے باپ سے لی اس کے اوپر ایک اور پور لاتے ہیں امام ابن عبدالبر حسان بن عطیہ سے روایت کرتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ وہی بھی حضور علیہ السلام پر اسی طرح نازل ہوا کرتی تھی قرآن کی شرع کرنے کے لیے جیسے خود قرآن نازل ہوتا تھا اور سیدہ جبرائیل امین حاضر ہو کر حدیث نازل کرتے تھے انہوں میں کان الوحی یَنزِرُ عَلَىٰ رَسُولِ <سؤال> اللَّهِ صلی اللہ علیہ وسلم وَيَحْدُرُهُ جِبْرِيلُ بِالسُنَّةِ اللہ تی تفسرُ ذَلِكَ حدیث اور سنت کو بھی جبریل امین لے کر نازل ہوتے تھے قرآن کی تفسیر کرنے کے لیے یہ عیمہ کے ہاں معتمد اور متفق علی عقیدہ تھا <سؤال> سب سے پہلے نئی ویڈیوز کو حاصل کرنے کے لیے شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری کے اوفیشل یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کلک کریں